रहीम अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। तैयब बलोच आपकी खिदमत में फिर से हाजिर है जी। आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं वो इंतहाई अफसोसनाक खबर है। हमारे हमसाया मुल्क बल्कि दोस्त मुल्क ईरान इस वक्त मुकम्मल सोग में है और हम बहसियत पाकिस्तानी कौम ईरान के इस गम में, इस दर्द में, इस दुख की घड़ी में उसके साथ हैं और हम भी जो है वो सोग में है क्योंकि सदर ईरान इब्राहिम रईसी जो है वो त्यारे हादसे का शिकार हो चुके हैं। उनके साथ उनके वज़ीर ख़ारजा और बाकी जो है करीबी साथी जो थे वो सारे के सारे शहीद हो चुके हैं बेसिकली। और अफसोस हमें कुछ ज़्यादा इस वजह से भी हो रहा है कि जो इब्राहिम रईसी है वो पाकिस्तान के बहुत अच्छे दोस्त समझे जाते थे और यूँ तो ईरान के साथ हम फ्रेंडली नेशन हैं ही, लेकिन इब्राहिम रईसी जो है वो 3 हफ्ते पहले तो यहीं पे थे, पाकिस्तान में थे। उन्होंने पाकिस्तान के सदर से, पाकिस्तान के वज़ीर आज़म से मुलाकात की और फिर सिर्फ ये नहीं था बल्कि उनका एक जो आप कह सकते हैं कि जो उनका विज़िट था पाकिस्तान का वो आप लोकल टाइप एक विज़िट था जिसमें उन्होंने पाकिस्तान के इंटेलेक्चुअल्स के साथ, पाकिस्तान के आम लोगों के साथ इंटरेक्शन किया। उनकी वाइफ भी जो है वो भी उनके हमरा थी। तो इसी वजह से 3 हफ्ते पहले की बात है, इसी वजह से हमें सदर इब्राहिम रईसी की शहादत का दुख कुछ ज़्यादा ही महसूस हो रहा है। और अफसोस की बात है कि बहरहाल अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, मौला उनको जो है वो बुलंद रुतबा दे और उनकी मग़फ़रत करे। और हम इस गम में, इस दुख की घड़ी में अपने ईरानी भाइयों के साथ हैं। लेकिन बात यह है कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का त्यारा या हेलीकॉप्टर हादसे का शिकार क्यों हुआ, कैसे हुआ और क्या वो वाकई ही हादसा था, कोई टेक्निकल ख़राबी थी या फिर कोई सबोताज एक्ट था, ये चीज़ें जो हैं वो देखना ज़रूरी है। मुझे जो नज़र आ रहा है, देखिए इब्राहिम रईसी एक ईरानी सदर है और वो अपने मुल्क में नहीं बल्कि एक और मुल्क की टेरिटरी में आज़रबाईजान में उसके त्यारे को हादसा पेश आना, उसके हेलीकॉप्टर को हादसा पेश आना बहुत सारी जो है वो चीज़ों को जन्म देता है। अलार्म जो है वो बजते हैं कि ऐसे कैसे हो गया कि एक जो है वो सदर का त्यारा एक दूसरे मुल्क की फ़िज़ाई हदूद में हादसे का शिकार कैसे हो जाता है, क्या उसके लिए प्रोटोकॉल फॉलो किए गए थे। भाई मौसम ख़राब था तो फिर त्यारे को जाने की इजाज़त क्यों दी गई थी, बहुत सारी चीज़ें देखनी ज़रूरी हैं। लेकिन इसके साथ साथ एक अहम चीज़ या अहम डेवलपमेंट ये है जो हमें नज़र आता है कि जो मेरी ओपिनियन ये है और मैं देख भी रहा हूँ कि बहुत सारे लोग हमारे हम नवाब बन रहे हैं कि ईरानी सदर इब्राहिम रईसी का त्यारा हादसे का शिकार नहीं हुआ बल्कि ये एक मज़मूम साजिश थी और ये एक सबोताज एक्ट था कि जानबूझकर जो है वो इस त्यारे को निशाना बनाया गया। उसमें बहुत सारी चीज़ें इन्वॉल्व हो सकती हैं और ख़ास कर जो बरह रास्त नाम आता है, जो वैसे ही हमारे दिमाग में नाम आ जाता है, वो है इसराइल का, मोसाद का। और फिर ये है कि ये कोई पाकिस्तान जैसा मुल्क तो था नहीं कि जहाँ पे इसराइल और मोसाद इतनी मजबूत मतलब है कमज़ोर हो। ये था आज़रबाईजान और आज़रबाईजान में जितना इसराइली इन्फ्लुएंस है इतना तो शायद ख़ुद आज़रियों का इन्फ्लुएंस ना हो, ये भी एक हकीकत है। देखें बड़ी सिंपल बात है, गज़ा में मुसलमानों का जेनोसाइड हो रहा है लेकिन मजाल है आज़रियों ने अपना तेल बेचना बंद किया हो इसराइल को। इसराइल के जो टैंक चल रहे हैं वो आज़री तेल से चल रहे हैं, ठीक है, और वो तेल वाया तुर्की ही आज़रबाईजान भेजता है इसराइल को। और 75% जो ऑयल डिपेंडेंसी है इसराइल की वो आज़रबाईजान के ऊपर है।
تو آپ یوں اب دیکھ سکتے ہیں۔ اور پھر جب آذربائیجان پہ مشکل وقت ہوتا ہے، آرمینیا کا ایشو ہوتا ہے، وہ قراباغ والا ایشو ہوتا ہے، تو اس میں ہم نے دیکھا کہ اسرائیل سب سے زیادہ ہیلپ آؤٹ کرتا ہے آذربائیجان کو۔ تو یوں ایک عام سی بات ہے کہ اسرائیل کی فرینڈلی نیشن ہے آذربائیجان، اور آذربائیجان میں اسرائیل کا بہت زیادہ انفلوئنس ہے، حد سے زیادہ۔ یہ الگ بات ہے کہ ایران اگرچہ نیبرنگ کنٹری ہے آذربائیجان کا، لیکن اسرائیل کا سب سے زیادہ انفلوئنس آذربائیجان میں ہے۔ آذربائیجان کے آفیشلز میں، آذربائیجان کی ایویشن ہو، آذربائیجان کا کوئی بھی آپ دیکھ لیں، اس میں سب سے زیادہ ہمیں انفلوئنس یہی نظر آتا ہے کہ وہاں پہ موساد بہت زیادہ پاورفل ہے۔ تو اسی وجہ سے جب آذربائیجان کی فضائی حدود کے اندر طیارہ حادثے کا اگر شکار ہوتا ہے تو اس میں لامحالہ جو ہے وہ انگلی اسرائیل کی طرف اٹھتی ہے۔ اور پھر بات یہ ہے کہ اسرائیل پہلے ہی اپنا بدلہ لینا چاہ رہا تھا۔ دیکھیں وہ آپ کے سامنے ہے، جو ایران نے میزائل داغے تھے، جو سپر سونک میزائل مارے گئے تھے اسرائیل کے اوپر، تو وہ جو اسرائیل کی ایئر سپیریورٹی کا ایک ہوا بنا ہوا تھا، وہ ایران نے محض جو ہے وہ چند لمحوں میں ہی اس کو گل کر دیا تھا۔ تو اسرائیل جو ہے وہ تو ایک مطلب انتظار میں تھا کہ کب اس کو موقع ملتا ہے اور وہ اپنا بدلہ چکتا کرے۔ تو اسی وجہ سے ہمیں یہی نظر آ رہا ہے، اگرچہ اب اسرائیل جو ہے بے شک نہ مانے، موساد تردیدیں کرے کہ جی یہ انسیڈنٹ تھا، یہ حادثہ ہوا، ہمارا اس میں کوئی کردار نہیں ہے، لیکن یہ چیز جو ہے وہ انڈرسٹینڈیبل ضرور ہے کہ یہ اس سبوتاج ایکٹ کے پیچھے جو ہے وہ اسرائیل کا براہ راست ہمیں ہاتھ نظر آ رہا ہے۔ اور پھر دیکھیں آج کے دور میں ٹیکنالوجی بڑی ایڈوانس ہے، یہاں پہ جو ہے وہ جیمنگ ٹیکنالوجی ہے، جس کو بعض اوقات جو نیٹو میں اسے ببل ٹیکنالوجی بھی کہتے ہیں۔ تو ایسی ٹیکنالوجی بہت سارے ممالک کے پاس موجود ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی طیارے کا، کسی بھی جو کمیونیکیشن ہوتی ہے، کوئی بھی سسٹم ہوتا ہے، اس کو وہ جیم کر سکتے ہیں۔ اب جب 3 ہیلی کاپٹر فضا میں ہیں تو بات یہ ہے کہ وہی ہیلی کاپٹر کیوں جو ہے وہ حادثے کا شکار، اگر موسم خراب ہے تو باقی ہیلی کاپٹروں کے وہ تو سیف اینڈ ساؤنڈ اپنی جگہ پہ پہنچتے ہیں، اور صرف سکپ ہو جاتا ہے ایرانی صدر والا جس میں وہ خود بیٹھے ہوئے ہیں، وہ ہیلی کاپٹر سکپ ہوتا ہے۔ تو اس وجہ سے ہمیں یہ نظر آتا ہے، مجھے یہ میں اس چیز پہ پہنچ رہا ہوں کہ یہ کہیں پہ نہ کہیں جیمنگ ٹیکنالوجی کا استعمال ہوا ہے، جس نے ابراہیم رئیسی جس ہیلی کاپٹر میں سوار تھے اس ہیلی کاپٹر کو جیم کیا گیا۔ جیم کرنے کے بعد پھر اس کو جو ہے وہ حادثے کا روپ دیا گیا۔ کہیں ایسا یہ ایکٹ میں اس نتیجے پہ پہنچ رہا ہوں جب سے یہ ساری چیزوں کو دیکھنے کے بعد، کیونکہ جیمنگ ٹیکنالوجی کو میں نے بڑا قریب سے دیکھا ہے، میں نے بڑی اس کے بارے میں اسٹڈی کی ہے، اور اکثر ممالک یوز بھی کرتے ہیں، خاص کر رشیا کو دیکھا میں نے متعدد مرتبہ، متعدد چیزوں میں اس نے استعمال کی ہے۔ تو پھر ویسے بھی یہ جو ایئر فضائیہ کے معاملات ہیں یا ان چیزوں میں اسرائیل تو سب سے آگے ہے۔ تو اسی وجہ سے ہو سکتا ہے کہ نیچے انہوں نے کوئی ایک آدھ ایسی بیٹری رکھی ہو جس کے ذریعے انہوں نے پورا وہ جیمنگ سسٹم کر کے، اور جس طیارے کو انہوں نے نشانہ بنانا ہو یا جس طیارے کا سسٹم جیم کرنا ہو اس کو انہوں نے سسٹم جیم کر دیا، اور پھر وہ ایکسیڈنٹ کا شکار ہو گیا، حادثے کا شکار ہو گیا۔ ہمیں تو یہی نظر آتا ہے۔ بہرحال کیونکہ اگر کوئی اور ملک ہوتا تو پھر ہم سمجھ سکتے تھے کہ سرکمسٹانسز ڈفرینٹ ہو سکتے ہیں، لیکن آذربائیجان میں جیسا میں نے آپ کو کہا، آذربائیجان میں اسرائیل کا جو انفلوئنس ہے وہ اتنا ہے کہ اسرائیل وہاں پہ کچھ بھی کر سکتا ہے۔ تو ایسی صورتحال کے اندر ایرانی صدر کا جہاز کو حادثہ ہونا، وہ اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ حادثہ نہیں ہے بلکہ ایک سبوتاج ایکٹ ہے جو اسرائیل کی جانب سے پروپرائٹ کیا گیا تھا یا سٹیج کیا گیا تھا۔ تو بہرحال ہم پھر سے جو ہیں وہ دعا گو ہیں، اور اس مشکل کی اس دکھ کی گھڑی میں ہم اپنے ایرانی بھائیوں کے ساتھ، ایرانی قوم کے ساتھ ہیں، اور ہم ان کو مزید جو ہے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ان کو مزید طاقت دے
کہ وہ اسرائیل جیسے دشمن کے ساتھ جو ہے وہ عینی ہاتھوں سے نمٹ سکیں، کیونکہ اس وقت صرف امت مسلمہ میں مسلم ورلڈ کی بات کریں تو وہ جو ہے وہ ایران ہی ہے جس نے اسرائیل کو ٹکر بھی دی اور جس میں اتنی ہمت اور طاقت بھی ہے۔ تو بہرحال جڑے رہیے طیب بلوچ کے ساتھ، ملتے ہیں نئی ویڈیو، تب تک لے اجازت دیں، اللہ حافظ۔